इसी पर बात करेंगे। वाशिंगटन डीसी से हमारे साथ मौजूद हैं डॉन न्यूज़ के नुमाइंदे अनवर इकबाल साहब। अनवर इकबाल साहब, बताइएगा, ये तो एक अमन की फिजा कायम होती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन बात वहीं आ जाती है। इससे कबल भी आपसे मुतादिद बार इस चीज़ पे बात हुई है कि स्पॉयलर्स का जो किरदार है वो काफ़ी हद तक तशवीशनाक दिखाई दे रहा है। आपकी आवाज में इको बहुत है, कुछ बात समझ नहीं आ रही है, बहुत शोर है लाइन में। आपसे दोबारा राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अनवर इकबाल साहब, वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कॉन्फ्रेंस हॉल में गुफ्तगू में कहा है कि अमरीका और ईरानी वफूद से बेहतरीन माहौल में बातचीत हुई है। उम्मीद है कि बातचीत के मस्बत नताइज सामने आएंगे। सदर ट्रंप की मुदब्बिराना क़यादत के बाइस मुज़ाकरात मुमकिन हुए हैं। अपने नाज़रीन को अपडेट कर रहे हैं कि अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने भी कॉन्फ्रेंस हॉल में गुफ्तगू में कहा है कि आपने हुर्मुज़ और ईरानी जोहरी प्रोग्राम पर ब्रेक थ्रू हो चुका है। आपने हुर्मुज़ और ईरानी जोहरी प्रोग्राम से मुतालिक आगे काम करना है। अमरीकी नायब सदर ने आमन की काविशों पर वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ की है। जेडी वेंस ने कहा कि ईरान और खलीजी ममालिक के दरमियान अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। आमन के लिए ईरान के मस्बत किरदार के ख्वाह हैं। मशरिक़ वस्ता में अब आमन कायम होना चाहिए। ईरान को अब खित्ते में अदम इस्तेहकाम का ज़रिया नहीं बनना चाहिए। लबनान में जंग बंदी के मामले पर काम करते रहेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खित्ते में आमन के लिए पुरअज़म हैं। बर्कन स्टॉक में अमरीका ईरान तकनीकी सतह के मुज़ाकरात का आगाज़ होने जा रहा है। अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन डीसी से हमारे साथ मौजूद हैं। अनवर इकबाल साहब, बताइएगा, मैं दोबारा अपना सवाल रिपीट करूंगा कि एक जानिब तो ये आमन की कोशिशें जो है वो अपने जोबन पर हैं, पूरी दुनिया चाहती है कि आमन हो जाए, लेकिन इस पे पहले भी बात हो चुकी है हमारी कि स्पॉयलर्स का जो किरदार है वो बड़ा तशवीशनाक है। ऐसा लगता है कि एक जानिब से सिर्फ आवाज आ रही है कि मैं किसी सूरत नहीं मानूंगा। देखें, इसराइल अपनी बका की जंग लड़, ईरान जो है, ईरान ने एक जंग लड़ी है भी, और उसमें एक चीज इस्टेब्लिश किया, वो ये कि बड़ी सी बड़ी कुव्वत के सामने अगर आप डट के खड़े हो जाएं तो अल्टीमेटली उस कुव्वत को भी आपके बराबर आके आपसे बातचीत करनी पड़ती है। और यही हुआ इस जंग में। अमेरिका और इसराइल ने मिलकर हमला किया, और हमला करने के बाद आप देखें 100 दिन से ज्यादा मुसलसल जंग होती रही। कभी वक्फे वक्फे से, कभी रुक जाती थी, कभी दोबारा शुरू हो जाती थी, लेकिन बहुत तबाही हुई, बड़ी बमबारी हुई। उनकी अपनी फिजाइयाँ नहीं थी, नेवी तबाह हो गई थी, लेकिन वो मार खाते रहे, पीछे नहीं हटे। उससे उन्होंने एक बात इस्टेब्लिश कर दी कि जंग जब जितने अरसे भी करते रहे, ईरान शिकस्त नहीं मानेगा। दूसरी बात उन्होंने ये की कि जो आपने हुर्मुज़ को बंद करके आलमी मईशत पे इतना दबाव बढ़ाया कि सारी आलमी कुव्वतों के लिए ये मुमकिन हो गया कि नामुमकिन हो गया कि ईरान को इग्नोर कर सकें। अब ईरान ने उसके बाद ये इस्टेब्लिश किया कि भाई अगर आदमी मईशत को स्मूथली चलना है तो वो ईरान के कोऑपरेशन के बगैर नहीं चल सकती। ये सारी चीजें इस्टेब्लिश करने के बाद ईरान पहुंचा है। अच्छा, अमेरिका ने इस बात को माना कि उनसे गलती होगी, गलती ये हो गई, और उसके उन्होंने इस बात पर यकीन कर लिया कि ईरान के में तब्दीली बस होने ही वाली है, और हम जाएंगे और अवाम हुकूमत का तख्ता उलट देंगे और एक अमेरिका फ्रेंडली हुकूमत बन जाएगी। ऐसा नहीं हुआ। अब सदर ट्रंप में और उनकी इंतजामिया में उसका रिएक्शन हो रहा है, इसराइल के खिलाफ हुई है। यहाँ कहा जाता है, अखबारों में भी लिखा जाता है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने सदर ट्रंप को ये यकीन दिलाया था कि बस आपकी फतह यकीनी है, जो नहीं हो सकी। तो अब इस सारी सूरत में देखें तो इसराइल जो है वो बुरी तरह फंस गया है। अब उसके लिए सिवाय इसके कोई और रास्ता नहीं है कि वो भी साबित करे कि वो भी अपनी जगह बैठा है और मजबूत है, और अब भी लड़ सकता है। और वो ईरान जाके अगर जंग नहीं कर सकता तो कम से कम अपने इर्द गिर्द जो है वो अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि ईरान के लिए भी पीछे हटने की गुंजाइश बहुत कम है, इसराइल के लिए भी पीछे हटने की गुंजाइश बहुत कम है। लिहाजा इसराइल जो है जो कुछ कर रहा है वो करता रहेगा, बहुत मुश्किल है उससे पीछे हटना। तो अनवर इकबाल साहब, यहाँ पर तो बुनियादी नुक्ते की बात यही हो रही है कि लबनान के मामला जो हैं उस पर ईरान ने जो है वो बड़ा
جو ہے وہ سخت اسٹانس لیا ہے. دوسری جانب امریکی نائب صدر کی جانب سے جو ہے وہ لبنان کے معاملے پر بڑے سخت اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف آتے ہوئے دکھائی دیے ہیں. کیا واضح طور پر دباؤ کے یا پھر دیگر جو ہے وہ اقدامات کے حوالے سے کوئی راستے امریکہ کے پاس موجود ہیں جس پر اسرائیل کو جو ہے وہ پابند کیا جائے کہ آیا وہ اس صورتحال کے اندر وہ معاملات نہ کرے جو کہ ان مذاکرات پر اثر انداز ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، امریکہ کے پاس تو آپشنز بہت ہیں. ظاہر ہے اسرائیل جو ہے امریکہ کے سہارے چلتا ہے، تو اگر سہارا کھینچ لیا جائے تو بہت پریشانی ہو جائے گی ان کو. مگر امریکہ میں یہ احساس بھی ہے موجود کہ اسرائیل ایک حد تک ان کی بات مانے گا، اس سے آگے نہیں مانے گا، اور اس لیے امریکہ کو بھی بہت احتیاط سے چلنا ہے اسرائیل کے معاملے میں بھی. جیسے ان کو تجربہ ہوا ایران کے معاملے میں اور وہ کامیاب نہیں ہوئے اپنے مقصد میں، یہ بھی تو امریکہ یہ بھی نہیں چاہے گا کہ وہ اسرائیل پہ دباؤ اس طرح بنائے کہ جس میں وہ ناکام ہو جائے اور پھر وہ دونوں طرف ایکسپوز ہو جائے. تو اسرائیل سے ذرا وہ حکمت کے دباؤ بھی ڈالیں گے، اب بات چیت بھی کرتے رہیں گے کیونکہ ظاہر ان کے براہ راست تعلقات ہیں، اور وہ کوشش کریں گے کہ بیچ کا کوئی راستہ نکل آئے، دباؤ کے ساتھ دباؤ بھی رہے اور کوئی بیچ سے راستہ بھی نکل آئے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل سے کھلم کھلا مخاصمت نہیں مول لے گا امریکہ. تو انور اقبال صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ آیا اب واضح طور پر سوئٹزرلینڈ کے اندر یہ تکنیکی سطح کے جو ہے وہ مذاکرات ہونے جا رہے ہیں اور اس میں اب واضح طور پر یہی چیز دکھائی دیتی ہے کہ اب وہ حالات دوبارہ پیدا نہیں ہوں گے مشرق وسطیٰ کے اندر جو پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. کیا واقعی ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوگی کہ آیا جنگ کے بادل جو ہے وہ اب چھٹنا شروع ہو جائیں یا مشرق وسطیٰ کے اندر جو ہے وہ ایک اسٹیبلٹی کے معاملات جو ہیں وہ ہمیں دکھائی دیں جو عالمی سطح پر تسلیم کیے جا سکیں؟ دیکھیں، اب جنگ دوبارہ ہو یا نہ ہو، ایک چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے نا کہ ایران نے جنگ لڑی اور اس میں وہ سروائیو کر گیا. جنگ بھی لڑی دنیا کی سب سے بڑی قوت کے خلاف اور اسرائیلی ٹیکنالوجی اور اسرائیلی جو ریچ ہے دنیا میں اس کے خلاف، اور وہ سروائیو کر گیا. اب اس کی وجہ سے خطے کی پالیسی پہ بہت گہرے اثرات مرتب ہوں گے، اور اس میں آج یا کل جو خطے کے دوسرے ممالک ہیں ان کو ایران کو وہاں ڈومیننٹ فورس کے طور پر ماننا پڑے گا کہ یہ ایران جو ہے اب یہاں موجود ہے اور رہے گا اور ایک بڑی قوت کے طور پر رہے گا، اور ہم نے اس خطے میں اگر رہنا ہے تو ایران کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اب اس میں جنگ دوبارہ ہوئی بھی تو بھی نتیجہ یہی نکلے گا. تو اس میں عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ جو اس خطے کے دیگر ممالک ہیں، سعودی عرب ہے، یو اے ای ہے، قطر ہے، کویت ہے، اس نئی ریئلٹی کے مطابق کوئی ایڈجسٹمنٹ کریں. اور ایران کے لیے بھی دانشمندی اسی میں ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مل کے ایک نیا ارینجمنٹ وہاں بنانے کی کوشش کرے، کیونکہ امریکہ کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا. اور میں سمجھتا ہوں اس بات چیت میں اسی طرح کا کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی جائے گی. تو انور اقبال صاحب کیا سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جیسے اب اگر منجمد اثاثوں کی بحالی کی بات ہو رہی ہے تو اس میں آپ قطر کا کردار کتنا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ سننے میں تو یہی آ رہا ہے زیادہ تر، اور خبریں بھی اسی طرح کی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں کہ مصدقہ اطلاعات ہیں کہ جناب جو منجمد اثاثے ہیں ان کی بحالی کے لیے قطر کی جانب سے جو پہلا اسٹیپ لیا گیا ہے کہ 6 ارب ڈالرز تک تو ویسے ہی رسائی دے دی جائے گی، اور 100 ارب ڈالرز تک کے لیے جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ بنایا جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان تمام تر چیزوں سے بھی جو ہے وہ ایران کے اوپر اثرات جو ہوں گے وہ پازیٹیو ہوں گے، یا پھر قیام امن کے لیے جو کوششیں کی جا رہی ہیں ان میں کوئی مثبت پیش رفت آ سکے گی؟ اصل میں اس پہ کنفیوژن ہے. دیکھیں، ایک تو ہے 6 ارب تو وہ ہے جو امریکہ نے قطر کو دیے تھے ایران کو ٹرانسفر کرنے کے لیے، وہ روک دیے گئے تھے، وہ تو قطر دے دے گا. پھر ایران کے ٹوٹل اثاثے تقریباً 24 بلین ہیں، وہ بھی اس کو واپس کر دی جائیں گے. اور اس میں جو سود بنا ہوگا، کیونکہ پیسے تو بینکوں میں پڑے ہیں نا، کہیں ادھر ادھر تو نہیں رکھے ہوئے ہیں، تو بینکوں میں اس پہ سود بھی بنتا رہا ہے جو کہ وہ ایسے بڑھ کے 40-50 بلین تو ہو ہی جائیں گے. تو وہ تو ایران کے پیسے وہ ایران کو مل جائیں گے. اس سے آگے یہ 100 بلین یا 300 بلین کی بات ہو رہی، تو اس میں دیکھیں صدر ٹرمپ نے ایک دفعہ وضاحت بھی کی تھی
کہ وہ تو ہمارے انویسٹرز کریں گے. تو وہ تو پھر ایران یعنی وہ سمجھ لیں کہ ایک طرح سے تجارتی معاہدے ہوں گے، انویسٹمنٹ ہوگی، فیصلہ ہوگا کس جگہ پہ لگانا ہے نہیں لگانا ہے کیا کرنا ہے. وہ ایک ایسا نہیں کہ وہ فوری طور پہ 300 بلین حوالے کر دیے جائیں گے. وہاں اب امریکہ کیا ساری دنیا میں سارے جتنے بھی ممالک ہیں اب اس طرح انہوں نے امدادی پیسے دینے کی یا وہ جو ہے وہ پالیسی تبدیل کر دی ہے. اب وہاں ہر جگہ دنیا میں تجارت کی اور انویسٹمنٹ کی بات ہوتی ہے. وہ پھر ایک طویل پروسیس ہوگا اور اس کی صورت میں وہ آئیں گے انویسٹمنٹ کی صورت میں. اور انویسٹمنٹ میں ظاہر انویسٹر پرائیویٹ ہوتا ہے اور وہ سیدھی چیز جو دیکھتا ہے، پہلی چیز جو دیکھتا ہے وہ ہے اس کا منافع. اور ایران کو بھی چاہیے انویسٹمنٹ، ظاہر ایران ترقی کرنا ہے. ایران کی بہت تباہی ہوئی، چیزیں ساری ادھر ادھر ہو گئی ہیں اور پھر ایرانی جو ہے وہ ویسٹرن ٹیکنالوجی امریکن ٹیکنالوجی سے نابلد بھی نہیں ہے. پہلے امریکہ کا بہت انفلوئنس رہا ہے ان کے ہاں. تو میرا خیال ہے کہ وہ جو ہے بات باقی پیسوں کی وہ آہستہ آہستہ ہوگی، بتدریج ہوگی.